الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وإمامنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى فلا يضر إلا نفسه ولن يضر الله شيئا لا إيمان لمن لا أمانة له ولا دين لمن لا عهد له أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ربي أعوذ بك من همزات الشياطين
وأعوذ بك رب أن يحضرون. ہر قسم کی حمد و ثنا، ہر قسم کی بڑائی، کبریائی، تعریف، تمجید اور تقدیس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، جو اکیلا ہی تمام حمدوں، ثناؤں، کبریائیوں اور بڑائیوں کا مالک و حقدار ہے. صلاۃ و سلام سیدنا و سید الاولین والآخرین، امام المتقین، شفیع المذنبین، صاحب لواء الحمد جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر مختصر حمد و ثنا اور درود و سلام کے بعد، اللہ رب العزت والجلال نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس دنیا میں مبعوث کیا، انسانیت کی جو حالت تھی آپ اسے بخوبی جانتے ہیں. اخلاقیات جس سٹیج پر تھی آپ اسے بھی بخوبی جانتے ہیں. بس اتنا ہی کہنا کافی ہوگا کہ یہ تاریخ انسانی کا بدترین معاشرہ تھا. اجتماعیت نام کی کوئی بھی چیز ان کے اندر مفقود تھی. انسانیت سے یہ نا آشنا تھے، اخلاقیات سے یہ بے بہرا تھے. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العزت والجلال کی تعلیمات کے مطابق، اللہ رب العزت والجلال کی ہدایات کے مطابق ان کی ایسی تربیت کی کہ یہی لوگ جو تاریخ انسانی میں سب سے بدترین لوگ تھے، یہی لوگ تاریخ انسانی کے سب سے بہترین لوگ کہلائے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک فرد کو پکڑ کر اس کی اصلاح کی، اور اس طرح اصلاح کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا اللہ رب العزت والجلال نے کہ اتبع ملت ابراہیم حنیفا. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ملت ابراہیمی کی اتباع اور پیروی تجھ پر واجب ہے، تیری ذمہ داری ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا ایک وصف یہ بھی تھا کہ ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا. ابراہیم اکیلے ہی ایک امت تھے، اکیلے ہی تن تنہا ہی ایک امت کا کام دے رہے تھے. اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن افراد کی تیاری کی، جن افراد کی تربیت کی، جن افراد کو پستیوں سے نکال کر تاریخ انسانی کے بہترین افراد میں ڈھالا، وہ بھی وہ لوگ تھے جو ایک ایک فرد اپنی ذات کے اندر ایک انجمن تھا اور ایک امت تھا. اور یہی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ رب العزت والجلال نے مطالبہ کیا ہے اسلام کو، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور اللہ رب العزت والجلال کو. وہ افراد مطلوب ہیں جنہوں نے اپنا سب کچھ اللہ رب العزت والجلال کے سپرد کر دیا ہو اور اپنی ذات میں ایک انجمن اور ایک امت کہلواتے ہوں. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے ان کی ایسی تربیت کی، ایسے افراد تیار کیے کہ اللہ رب العزت والجلال نے قرآن کریم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تربیت کی مدح کی، حمد و ثنا کی. محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود.
اللہ رب العزت والجلال نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس محنت کی ضمانت دی، گارنٹی دی کہ واقعی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے حکم تھا آپ نے ویسے ہی افراد تیار کیے، اور ایسے افراد تیار کیے جو ہر فرد اپنی ذات میں ایک امت تھا اور ایک انجمن تھا. اور یہی اسلام کا مطالبہ ہے، قیامت تک ہر مسلمان سے یہی مطلوب ہے کہ وہ اپنی ذات کے بارے میں نہ سوچے، اپنے خاندان کے بارے میں نہ سوچے، اپنے ماحول اور معاشرے کے بارے میں نہ سوچے، بلکہ جب بھی سوچ سوچے تو پوری امت کی سوچ سوچے، پوری انسانیت کی سوچ سوچے، اور پوری امت اسلامیہ کے بارے میں غور و فکر کرے. اگر ان صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو دیکھیں جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تربیت دی، جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کے لیے تیار کیا، ہمیں ایک نہیں، درجنوں نہیں، سینکڑوں نہیں، ہزاروں مثالیں ایسی ملیں گی کہ انسانی عقل دنگ رہ جاتی ہے کہ ایسے افراد اور ایسے جان نثار بھی اس دنیا کے اندر موجود تھے جو ایک شخص کے ایک اشارے پر اپنا مال، اپنی جان اور اپنا سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہو جاتے تھے. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی حضرت خبیب بن عدی رضی اللہ تعالی عنہ کفار کے ہاتھ چڑھ گئے، کفار نے قیدی بنا لیا اور جا کر مکہ میں فروخت کر دیا. فروخت کرنے کے بعد وہاں منادی کر دی گئی کہ یہ فلاں فلاں شخص برائے فروخت ہے، مزید کوئی اسے خریدنا چاہے تو بیچنے کے لیے تیار ہے. اہل مکہ میں وہ لوگ بھی تھے جن کے باپ کو حضرت خبیب بن عدی نے بدر میں قتل کیا تھا. ان کے دل کے اندر پہلے ہی تڑپ تھی کہ کسی طرح خبیب ہاتھ آ جائے تو اس سے اپنے باپ کا ایک ایک بدلہ لیا جائے. فوراً حسد کی آگ بھڑکی، انتقام کی آگ اندر بھڑکی، فوراً جا کے خبیب رضی اللہ تعالی عنہ کو خرید لیا، قید و بند میں پابند کر دیا، زنجیروں میں جکڑ دیا، کھانا پینا بند کر دیا. ایک دن وہ وقت آیا جب خبیب رضی اللہ تعالی عنہ کا امتحان تھا. جو دوسرے ساتھی تھے ان کو شہید کر دیا، خبیب رضی اللہ تعالی عنہ کو سولی پر لٹکایا اور تیروں کی بارش برسائی جا رہی ہے، اور مطالبہ کرنے والا ایک مطالبہ کرتا ہے، من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد الله علیہ. یہ ہیں وہ لوگ جنہوں نے اللہ رب العزت والجلال کے ساتھ جو وعدہ کیا، اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو معاہدہ کیا، لا الہ الا اللہ پڑھ کر اللہ رب العزت والجلال کو جو زبان دی، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ صدقوا، انہوں نے اللہ رب العزت والجلال کے ساتھ کیے گئے وعدے کو سچا کر دکھایا، اور اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین کا مصداق بنے. مطالبہ کیا کیا جا رہا ہے خبیب سے؟ خبیب صرف زبان سے ایک لفظ کہہ دو کہ کاش آج میری جگہ یہاں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سولی پر لٹکے ہوتے، تیری جان خلاصی ہو جائے گی، تجھے آزاد کر دیا جائے. اور قرآن نے اجازت دی ہے، الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان. اگر جان کا خدشہ ہو، جان بچانی فرض ہے، اور انسان مجبوراً کوئی کلمہ کفر زبان سے کہہ دے اور اس کا دل ایمان پر مطمئن ہو، تو شریعت انسان کو اجازت دیتی ہے کہ وہ ایسے موقع پر جان بچانے کے لیے کلمہ کہہ سکتا ہے. خبیب بھی کہہ سکتے تھے، لیکن خبیب کی غیرت نے، خبیب کے ایمان نے، اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو محبت تھی، اس محبت نے گوارا نہیں کیا، بلکہ فرمایا تم تو یہ کہتے ہو کہ خبیب یہ تمنا کر لے، زبان سے یہ الفاظ ادا کر دے کہ کاش میری جگہ محمد ہوتے، اللہ کی قسم خبیب تو یہ بھی پسند نہیں کرتا کہ خبیب اپنے گھر میں اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے اہل و عیال کے ساتھ پرسکون زندگی گزار رہا ہو اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی کانٹا بھی چبھ جائے. خبیب کو تو یہ بھی گوارا نہیں، پورا جسم چھلنی کروا لیا، تیروں کی بارش ہو رہی ہے، بار بار خبیب سے یہی مطالبہ کیا جا رہا ہے، لیکن خبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں کوئی کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں.
اللہ رب العزت والجلال سے جو وعدہ کیا تھا اس وعدے پر کوئی کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. انہی کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ من المؤمنین رجال, مومنوں میں سے کچھ خالص لوگ ایسے تھے, مومنوں میں سے کچھ اللہ رب العزت والجلال کے ساتھ, اللہ کے رسول کے ساتھ اتنی محبت کرنے والے تھے, اللہ کے ساتھ کیے گئے معاہدے کی اتنی پاسداری کرنے والے تھے کہ صدقوا ما عاهد اللہ علیہ, جان جاتی ہے تو چلی جائے لیکن اللہ رب العزت والجلال کے ساتھ کیے گئے وعدے پر, لا الہ الا اللہ پر, لا الہ الا اللہ کے تقاضوں پر کوئی حرف نہیں آنا چاہیے. یہ ہیں وہ لوگ جن کی اللہ رب العزت والجلال نے گواہی دی ہے, جن کو اللہ رب العزت والجلال نے سرٹیفکیٹ دیا ہے کہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. اور ایک وہ ساتھی, ایک وہ صحابی حبیب بن زید, سنا ہوگا آپ نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایک بدبخت نے یہ دعویٰ کیا کہ اے محمد جس طرح تو اللہ کا رسول ہے میں مسلمہ بھی اللہ کا رسول ہوں, آدھی زمین تیری ہے آدھی زمین میری ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنا خط بھیجا, آپ نے جواب دیا, اور جواب دینے کے بعد پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مزید دعوت کی فکر لاحق ہوئی تو مسلمہ کی طرف ایک اور خط روانہ کیا حضرت حبیب بن زید کے ساتھ. اور یہ حبیب بن زید معاشرے کے اندر حبیب رسول اللہ معروف تھے کہ اللہ کے نبی کے حبیب ہیں. جب خط مسلمہ کے حوالے کیا, مسلمہ نے خط پڑھا اور اس کا دماغ کچھ اور خراب ہو گیا. دماغ درست ہوتا تو نبوت کا دعویٰ ہی کیوں کرتا, دماغ تو پہلے ہی خراب تھا, پہلے ہی ہلا ہوا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خط پڑھ کر دماغ اور ہل گیا اور حضرت حبیب بن زید پر طرح طرح کا تشدد کیا, اتنا تشدد کیا کہ مسلمہ کو یہ یقین ہو گیا کہ اب میں حبیب کو اگر کہوں کہ مسلمہ پر ایمان لے آؤ تو حبیب مسلمہ پر ایمان لے آئے. پوری قوم کو اکٹھا کیا, اپنے بڑے بڑے سرداروں کو اکٹھا کیا اپنے دربار کے اندر اور حکم دیا کہ جاؤ لے آؤ حبیب بن زید کو. حبیب بن زید کو لایا گیا. مسلمہ سوال کرتا ہے کیا تو اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ محمد اللہ کے رسول ہیں؟ حضرت حبیب نے فرمایا کہ ہاں میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں. مسلمہ نے دوسرا سوال کیا, اس کا خیال تھا کہ محمد کی نبوت کے ساتھ ساتھ میری نبوت کا بھی اعتراف کر لے گا. سوال کیا کیا تو اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ مسلمہ اللہ کا رسول ہے؟ حضرت حبیب بن زید نے فرمایا کہ لا اسمع, میں تو بہرا ہوں مجھے کچھ سن ہی نہیں رہا. مسلمہ نے کہا اس کا بازو کاٹ دو. ایک بازو کٹ گیا, پھر یہی دونوں سوال دہرائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی شہادت کی بات آئی تو حبیب بن زید نے کہا کہ اشہد ان محمد الرسول اللہ, اور جب اس نے مسلمہ نے دوسرا سوال دہرایا تو حضرت حبیب بن زید نے پھر فرمایا کہ لا اسمع, مجھے کچھ نہیں سن رہا, میں تو بہرا ہوں. مسلمہ نے کہا اس کا دوسرا بازو کاٹ دو, اور اس کی ساری نبوت کافور ہو گئی. لایا تو اس لیے تھا کہ دیکھو میرا معجزہ, محمد کا ایلچی آیا ہے, محمد کا قاصد آیا ہے محمد کی نبوت کی دعوت دینے کے لیے, اور میرا معجزہ یہ ہے کہ یہ تمہارے سامنے میرے دربار میں میری نبوت کا اعتراف کر رہا ہے. اسے کیا پتا تھا کہ یہ محمد کے جانسار کیسے ہوتے ہیں, اسے کیا پتا تھا اہل ایمان کیسے ہوتے ہیں, اسے کیا پتا تھا کلمہ پڑھنے والے کیسے ہوتے ہیں. ایک ایک بازو, ایک ایک جسم کا حصہ کٹتا گیا حتیٰ کہ حضرت حبیب بن زید کا آدھا جسم کٹ گیا اور آدھا دھڑ باقی رہ گیا, لیکن زبان سے کوئی کلمہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی والا نہیں نکلا. اشہد ان محمد الرسول اللہ, آخری وقت تک ایک ہی آواز زبان سے نکلتی رہی کہ میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کا اعتراف کرتا ہوں. اور جب اس کی باری آتی فرماتے کہ میں بہرا ہوں مجھے کچھ سنائی نہیں دے رہا. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیہ,
جان اللہ رب العزت والجلال کے سپرد کر دی، اور اس بدبخت کو یہ نہیں پتا تھا کہ ایلچی کو قتل نہیں کرتے، ایلچی کو شہید نہیں کرتے، قاصد کیسا بھی ہو اس پر ظلم و تشدد نہیں کرتے، لیکن وہ تو انسانیت سے فارغ تھا۔ ایسے لوگ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تیار کیے، اور یہی مطالبہ کیا ہے ہم سے کہ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا۔ یہ جو ہم ٹوٹے پھوٹے ایمان لے کے پھر رہے ہیں، یہ جو ہم ایمان کے دعوے کرتے ہیں، یہ ہم جو محبتوں کے دعوے کرتے ہیں، یہ جو ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نسبتوں کے دعوے کرتے ہیں، یہ اللہ رب العزت والجلال کا مطالبہ نہیں ہے۔ اللہ رب العزت والجلال کا مطالبہ ہے کہ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ، اگر تم ویسا ایمان لاؤ جیسا حبیب بن زید کا تھا، اگر تم ویسا ایمان لاؤ جیسا خبیب بن عدی کا تھا، اگر تم ویسا ایمان لاؤ جیسا بلال حبشی کا تھا، ہر تکلیف برداشت کر لی، ہر مشکل برداشت کر لی، ہر اذیت برداشت کر لی، جان جاتی ہے تو چلی جائے، لیکن جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات، آپ کی نبوت اور آپ کی رسالت پر ایک حرف بھی برداشت نہیں ہے۔ یہ مطالبہ کرتا ہے اسلام ہم سے، یہ مطالبہ کرتا ہے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت ہم سے، اور یہ مطالبہ کرتا ہے ہم سے دین اسلام، اور پھر اللہ رب العزت والجلال ان کو انعامات بھی ویسے ہی دیتا۔ ایک دن جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے نکلے، حضرت عبی بن کعب کا جا کے دروازہ کھٹکھٹایا، حضرت عبی بن کعب کے گھر پہنچے، دروازہ کھٹکھٹایا، دروازہ کھلا، عبی بن کعب نے دیکھا کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مجھ مسکین کے دروازے پر۔ فرمایا کہ عبی، مجھے اللہ رب العزت والجلال نے حکم دیا ہے کہ جا کے عبی بن کعب کو سورہ بینہ سناؤ، اور بعض روایات میں آتا ہے کہ عبی بن کعب سے قرآن کریم سنو۔ حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ راضی ہوا، اس لیے راضی ہوا کہ جو اللہ نے مطالبہ کیا انہوں نے اس مطالبے کو پورا کیا، جیسا اللہ نے ایمان چاہا انہوں نے ویسا ایمان لا کر دکھایا، اور جیسا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور دین کے ساتھ تعلق اللہ نے چاہا انہوں نے اس سے بڑھ کر تعلق قائم کر کے دکھایا۔ قرآن نے تو کہا اکریہ الا من اکریہ وقلبہ مطمئن بالایمان، ایسا وقت آ جائے کہ جان خطرے میں ہو تو کلمہ کفر کہہ سکتے ہیں، قرآن نے اجازت دی ہے، شریعت نے اجازت دی ہے، لیکن صحابہ نے یہ بھی گوارا نہیں کیا کہ جان جاتی ہے تو چلی جائے، لیکن دین پر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت پر کوئی آنچ نہ آئے۔ فرمایا کہ اوقد سمانی، اے اللہ کے نبی کیا کہہ رہے ہیں آپ، میں مسکین آدمی کیا اللہ تعالیٰ نے میرا نام لے کر کہا کہ جاؤ عبی بن کعب کو سورہ بینہ سناؤ؟ فرمایا کہ ہاں عبی، اللہ تعالیٰ نے تیرا نام لے کر کہا ہے کہ عبی بن کعب کو جا کے سورہ بینہ سناؤ۔ لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب، عبی بن کعب زار و قطار رونے لگے، اتنا روئے کہ آپ کی داڑھی آنسوؤں سے تر ہو گئی، خوشی کے آنسو تھے کہ میرا رب مجھ سے اتنا راضی ہے، میرا رب مجھ پر اتنا مہربان ہے، تو جو اللہ رب العزت والجلال کے ساتھ کیے گئے وعدوں کو پورا کرتے ہیں اللہ رب العزت والجلال انہیں عطا بھی اسی طرح کرتا ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، وہ ایمان لائے جیسا عبی بن کعب کا تھا، وہ ایمان لائے جیسا خبیب بن عدی کا تھا، وہ ایمان قبول کرے جیسا حضرت بلال حبشی کا تھا، اور ویسا ایمان اپنے دل کے اندر پیدا کرے جیسا حبیب بن زید حبیب رسول اللہ کا تھا، پھر بات بنے گی۔ یہ جو ایمان ہم لیے پھرتے ہیں اور جس ایمان پر ہمیں گھمنڈ ہے، جن عبادات پر ہمیں گھمنڈ ہے، اللہ کے نزدیک پتہ نہیں ان کی کوئی حیثیت ہے کہ نہیں، اس لیے کہ مطالبہ یہ ہے کہ اگر اللہ کے نبی کے صحابہ جیسا ایمان لاؤ گے تو ایمان قبول ہوگا۔ ہم تو دین کے لیے اتنی تکلیف برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، کانٹا چب جائے تو سو سو باتیں کرتے ہیں، اور وہ ہے کہ جسم کا ایک ایک عضو،
جسم کا ایک ایک ٹکڑا الگ کیا جا رہا ہے، صرف اتنا کہہ دو کہ میں محمد کے ساتھ مسلمہ کو بھی اللہ کا رسول مانتا ہوں، پورا جسم کٹوا لیا لیکن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر آنچ نہیں آنے دی، کوئی ایسا حرف نہیں زبان سے کہا. ذرا جائزہ لیجئے ہمارا ایمان کس مقام پر ہے، ہمارا ایمان کس مقام پر ہے. گھر جا کر سورہ فتح کی وہ آیت پڑھ لیجئے، محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذلک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل. اور دوسری جگہ فرمایا، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون وعدا علیہ حقا فی التوراۃ والانجیل والقرآن. اور تمہارا ذکر تو اللہ تعالیٰ نے تورات و انجیل میں بھی کر دیا تھا کہ محمد کے چاہنے والے، محمد کے ماننے والے، دین اسلام کو قبول کرنے والے اہل ایمان وہ ہوں گے جنہوں نے اپنی مال اور اپنی جانیں اللہ رب العزت والجلال کے سپرد کر دی ہوں گی. جب اللہ کو دے دی ہے، جب میرا اس جان پر کوئی اختیار نہیں، میرا اس جسم پر کوئی اختیار نہیں، پھر اللہ کے راستے میں کوئی تکلیف آتی ہے، مشکل آتی ہے، تو مجھے خوش ہونا چاہیے کہ میرا رب مجھے استعمال کر رہا ہے، میرا رب میرا امتحان لے رہا ہے اور اس امتحان کے بدلے مجھے بہت کچھ عطا کرنے والا ہے. کوشش کیجئے کہ ہم بھی ان لوگوں میں سے ہو جائیں. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد الله علیه، جنہوں نے اللہ رب العزت والجلال کے ساتھ کیے گئے وعدے کو نبھایا ہے، اس وعدے کی پاسداری کی ہے اور اس کا حق ادا کیا ہے، نہ کہ اپنے اس دین کو اپنی خواہشات کے تابع کیا ہے اور اللہ رب العزت والجلال کے وعدے کو پسے پش ڈال دیا ہے. اللہ رب العزت والجلال سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں پکے اور سچے مومن بنائے دین اسلام کے لیے اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قربانی دینے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وإمامنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارحم على حالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم ارحم على حالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أنت القوي ونحن الضعفاء، نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس. يا رب المستضعفين ويا أرحم الراحمين، ارحم على حالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. ارحم على
حالنا ولا تنظر الى سوء اعمالنا ارحم على حالنا ولا تنظر الى سوء اعمالنا اللهم انا نسالك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا الى حبك ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اهدنا لاحسن الاخلاق لا يهدي لاحسنها الا انت واصرف عنا سيئها لا يصرف سيئها الا انت لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس اليك نحن بك واليك تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب اليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين